چراغ، اے روشن چراغ ہے بھائی، نشتر پارک بھی روشن ہے دینا، پاکستان بھی دینا روشن، دنیا بھی دینا روشن، قبر بھی دینا روشن، تے حشر بھی دینا روشن. میں اور تفصیل کر دوں، ہم سوئے حشر چلیں گے شاہ ابرار کے ساتھ. حضور اور تے کچھ نہیں سی، جدو موقع آیا سی ساری دنیا لمی پی گئی سی، مصلحتوں کا شکار لوگ ہوتے ہیں. کسی نے مسیت بنائی بچائی، کسی نے اپنی خانقاہ بچائی، کسی نے مدرسہ بچایا، کسی نے اپنی امامت بچائی. حضور اس وقت میں تاریخ لبیک یا رسول اللہ کے فارم پر کر رہا تھا.